अस्सलाम वालेकुम तारिक साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकात। क्या हाल है अलामा कैस साहब, खैरियत से? अल्लाह ताला का एहसान है। थैंक यू सर, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दें। आप अच्छा तोहफा लेके आए हैं जो हमारे लिए। जी जी, आपके पुराने दोस्त भी हैं और दोस्ती इनसे कम है। मुनाजर भी हैं। दोस्ती तो तब होगी जब ये तौबा करेंगे। तौबा करना है आज फखरुज़्ज़मान साहब, अल्लामा साहब। मैं तौबा करवाने आया हूँ आपको अल्हम्दुलिल्लाह। ये इन्होंने तौबा नहीं करना। इन्होंने तौबा करवाएंगे इंशाल्लाह आपको। इन्होंने तय किया है, तौबा नहीं करना है। हमारा काम तो कोशिश करना है, आगे फिर अल्लाह इसको हिदायत दे। हाँ, लोग बुरा कहेंगे हैं, लोग बुरा कहेंगे हैं, लोगों को क्या बताएंगे। तौबा किया तो सही है। जी अमान साहब, आपको थोड़ा जो बात हमारी हुई थी वो थोड़ा आप यहाँ फरमाएं ताकि फिर हम दोनों आपस में बातें कर लें अल्लाह साहब में। जी, बात यही हुई थी आपसे कि आप मुनाजरे के लिए, मैं तो समझा था शायद आज आज ही होगा। तो आज नहीं जो करना आपने मुनाजरा मौजूद। इन्होंने। जी। मैंने सोचा था आज मुनाजरा करेंगे भाई, हम तो तैयार हैं। तो अच्छा, आज तय करने वो आए जो हैं। इन्होंने जी जो जी जी। मौजू भेजा था वो मैंने जाफ़र काज़मी साहब को आगे फॉरवर्ड किया था। हम्म। और उन्होंने शायद आपके भी गोश गुजार किया होगा कि इस तरह अली मुआविया साहब मुनाजरा करना चाहते हैं, डिबेट करना चाहते हैं। जी सर। तो उसके बाद मैं राब्ते में रहा हूँ, तो फिर हमें टाइम मिल गया और पहला ही टाइम मिला है। तो अभी दोनों मोहतरम उलमा हजरात तशरीफ़ फरमाए हैं और देख लें। अली मुआविया साहब को मैं कह रहे थे कुछ शराइत वगैरह तय करनी। शराइत क्या है मुआविया साहब? जी असल में मैं बात करूँ। जी जी। जी असल में बात ये है कि थोड़ा थोड़ा आपका अ, स्पीकर अच्छा नहीं है, वो माइक करीब होता ज़रा, आवाज़ मेरे ख्याल। मेरी आवाज़ सही आ रही है आप सबको? आवाज़ आ तो रही है लेकिन थोड़ा सा अच्छा चलें। थोड़ा सा दूर है, आपके आपके मुंह से दूर है। अच्छा, चले मैं थोड़ा तेज आवाज़ में बोलने की कोशिश करता हूँ। ठीक जी है। जी बात ये है कि मैं तो बात करने को तैयार हूँ। अलहरी जी साहब जी से शायद जितनी मेरी बात हुई है 4 दफ़ा, शायद किसी और की हुई होगी, इतनी या नहीं हुई होगी। 4 दफ़ा हमारी बात हुई है ना। अलहरी जी जी साहब से मेरी 4 दफ़ा बात हुई है। तो जो आखिरी जो मेरा एक्सपीरियंस था ना, जो हमारी बात सब एरो पे हुई थी, वो थोड़ा बुरा एक्सपीरियंस था। बुरा एक्सपीरियंस से मुराद ये है कि एक तो वक्त का तयन बिल्कुल भी उसको नज़रअंदाज किया गया था। मुसलसल मेरे बीच में बोला जा रहा था, मुसलसल मेरी बात को काटा जा रहा था। इसीलिए मेरा दिल खराब हो गया कि मैं फ़ायदा नहीं बात करने का। जब एक बंदे की बात सुनी जाती ही नहीं है तो फिर बात करने का फ़ायदा। तो ये बात मैंने आपको आपके जो ऑपरेटर हैं उनसे भी की थी। हम्म। तो मेरा इरादा था कि बात करेंगे, लेकिन शर्त ये होगी कि मुझे बोलने का पूरा मौका दिया जाएगा। जितना टाइम आप बोलेंगे उतना टाइम मुझे मौका दिया जाएगा, बगैर किसी इंटरप्शन के, बगैर किसी रुकावट के मुझे पूरा मौका दिया जाएगा। मेरे पूरे दलाइल सुने जाएंगे ताकि पता चले कि सामने वाले के पास दलाइल क्या हैं। हम्म। ठीक अ, है। जी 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 हज़रत, अमान साहब। वैसे अगर मैं तो शायद आपके दरमियान में नहीं बैठा था एज ए मॉडरेटर। नहीं आप नहीं तो थे। वैसे तो नॉर्मली मैंने तो जितने भी बड़े बड़े उलमा के साथ हुए हैं अलामा साहब से मनाजरे, तो उसमें बड़ा मौका तो पूरा उनको टाइम नोट करता था। तो टाइम पूरा मिलता, जो टाइम तय होगा उसमें आप पूरी बात रखेंगे। लेकिन कोशिश ये होनी चाहिए कि जो सवालात फ़रीक़ मुखालफ जो मनाज़र उठाता है उसको उनको एड्रेस किया जाए। जी और जी अपने बिल्कुल। भी थोड़े दलाइल जनी सवालात थोड़े रखे जाएं। दो चार राइट। हवाले ज़्यादा बिल्कुल। दिए जाएंगे। अगर आप 10 हवाले दे देंगे तो वो फिर वो तो उनको बहुत ज़्यादा टाइम, मेरी नाकस राय में तो यही है जी जी। इसीलिए कि मैं चाह जामे रहा था, बात हो। और मैं चाह जी, रहा था क्या कि फरमाते बात हैं? को मौसर बनाने के लिए हम ये कुछ बातें तय करते हैं। मसलन आप कह रहे हैं कि ज़्यादा हवाले ना हो, चंद हवाले जी हों जी ताकि सामने वाला जवाब दे सके। बिल्कुल जी मैं जी खुद इसी बात का कायल हूँ। ऐसा करते हैं कि 2 बातें
मसलन मैं मुद्दई हूँ तो मैं 2 दलाल दूंगा ताकि इसके जवाब अलारी साहब दे सकें, सुकून से आराम से दे सकें अपने टाइम में, ठीक है। और इनसे भी गुजारिश ये रहेगी कि ये भी हवाले जो पेश करते हैं, कभी एक हवाला कभी दूसरा कभी तीसरा, तो अलारी साहब इस तरह करते हैं, हमने देखा है कई बार उन्होंने ऐसा किया है कि एक दिन में 5-6 हवाले पेश कर देते हैं। तो इनसे भी आप ये चले गुजारिश ठीक करें ताकि ये भी ठीक इस है। अब सब पे काम करें। अलामा साहब से भी थोड़ी लेते हैं, काफ़ी बात आपने करी। जी अलामा साहब, आप क्या फरमाते हैं कि जो गुफ्तगू हुई है? देखें, अगर हमारे पास 10 मिनट हैं, मैं अपने 10 देखें, मुझे याद तो नहीं पड़, ये आए थे पिछले अभी इनकी शायद मॉडरेटर कोई नहीं था ना, आपस में गुफ्तगू हो रही थी, ऐसे कॉल कर के आए थे ना, वो कोई डिबेटर के ऐसे से शायद नहीं आए थे, मुझे याद नहीं पड़ता। अब कह रहे हैं कि इनको इनकी जी जी बात को काटी गई है, तो मैं इनसे माजरत चाहता हूँ जो भी हुआ है। तो इन्होंने भी क्या होगा मेरे साथ में, इन्होंने भी मेरी बात को काटा हुआ होगा। ये पहली बात है। दूसरी बात यह है कि देखें, अगर हमारे टाइम तकसीम होता है, हर एक अपने टाइम में बोलता है, तो जब तक वो एक ही मौजू पर बात कर रहा होता है ना, जी जी एक ही मौजू पर अगर उसके पास 3 अहादीस हैं, 4 अहादीस हैं, वो पढ़ सकता है, उनको अच्छी तरह से पढ़ सकता है, तो उसको पढ़ने की इजाज़त होनी चाहिए। वो मौजू चेंज नहीं कर सकता। अगर वो फरीक मुखालिफ के इद्दा को रद्द करने के लिए या अपने इद्दा को साबित करने के लिए उसके पास मसलन आयात हैं, कुरान के हवाले हैं, मसलन बाज़ मुफरदात हैं, मुफरदात के जो तर्जमे बनते हैं, उनकी तारीफ़ है कि इस लफ्ज़ का क्या मतलब है, उनके पास अगर ज़्यादा हवाला है, तो मैं समझता हूँ उसको अपने वक्त में, उसके पास जो वक्त है, क्योंकि वक्त तकसीम होती है ना, तो उसको बोलने की इजाज़त होनी चाहिए। अगर आप पाबंदी लगाएं कि आप हवाला ज़्यादा नहीं दिखा सकते, तो क्योंकि इन लोगों के पास तो कोई हवाला होता नहीं ना, इनकी मुश्किल यह है। अल्लाह यारी हवाले ज़्यादा दिखाता है ना, इनकी प्रॉब्लम ये है। इनके अपने पास तो कुछ होता नहीं दिखाने के लिए, तो हम पे पाबंदी लगाना चाहते हैं, क्योंकि हमारे पास इतने हर मौजू पर इतने हवाले होते हैं कि वो हम पूरा तो कभी दिखा नहीं सकते। लेकिन ये पाबंदी नहीं होनी चाहिए। हम ये कमिटमेंट कर सकते हैं कि हम मौजू से नहीं निकलेंगे। मौजू से निकल गए भाई, तो आप कह रहे हैं मौजू से निकल गए। हम आपको, हमारा हक़ है कि हम आपको जवाब दे दें, आपके इश्काल का उसको एड्रेस करें, चाहे इल्ज़ामी जवाब से या चाहे तहलीली जवाब से, हल्ली जवाब से, ठीक है ना। और दोनों के लिए चाहे इल्ज़ामी जवाब दे दें, चाहे तहलीली जवाब दे दें, उसमें हम, हमारी मर्ज़ी, हम जितने हवाले दे दें भाई, ठीक है ना। अब क्योंकि ये मज़हबी हक़ है, हमारे पास हवाले बहुत सारे। इसका फिर सही है एक भाई। हल ये हो सकता है कि थोड़ा टाइम थोड़ा रखा जाए, इसका हल हो क्योंकि सकता है कि भाई, मेरी बोलें बोलें। मेरी नाक़िस राय ये है कि वो मेरा ये दिल चाह रहा है, वैसे आप की सर आँखों पर बात, कि वो कुरान पाक की जो आयात हैं और उसके बाद जो हदीस हैं, कम से कम उनको एड्रेस तो कर सके ना। देखिए, अगर आपने 10 हवाले पढ़ दिए, उसमें से उन्होंने 3 को एड्रेस किया या उनका रिप्लाई किया, तो जो 4 का किया, तो 5 आप एंड तक कहते रहेंगे मेरा वो जवाब नहीं है, तो वो ज़रा तासुर सही नहीं जाता। ऐसे लग रहा है जैसे कोई मद्दे मुखालिफ जो है ना, वो उसका रिप्लाई नहीं कर सकता या वो आजिज़ है इस बात से। तो तो ये अगर दोनों थोड़े के हों लिए तो ना, पता चले। ये एक तरफ के लिए नहीं, ये तो दोनों की तरफ के लिए ना। वो भी अपने टाइम में 10 हवाले दे सकता है, मैंने मना तो नहीं किया ना। वो नहीं, अपने टाइम आप में हवाले आपके दे दे, पर मेरी जिम्मेदारी कि मैं जवाब दे दूं, ठीक है ना। आपके पास थोड़ा सा सेटअप जो है ना, वो हमें थोड़ी सी मालूमात इस बारे हुई है। वो शियों के बहुत पास हवाले बहुत वो होते हैं। बहुत एडवांस है, एडवांस टेक्नोलॉजी। आपके पास सारी स्क्रीन्स खुली होती हैं, जब आप जिस मौजू पे आपने बात करनी होती है, ऑलरेडी वो टैब्स खुली होती हैं, उनके ऊपर हवाले पड़े होते हैं, माइक लगे होते हैं, पता नहीं कितने कैमरे आपने लगाए इनके हुए हैं। पास 10-10 मौलवी अब बैठे हुए हमारे होते हैं। मनाजर के लिए इतनी तो रायत दें ना, आप थोड़े ज़रा पढ़ लेना। हम जब इधर मुनाजा करते लेकिन हैं, अहमद हमारे साहब पास जो काम मेरी करने बात वाले लोग सुनो। होते हैं ना, मैं उनको किताब का नाम बेचारों को बताता हूँ, वो किताब नहीं ला सकते। ठीक है, मुश्किल से लाइब्रेरी में वो कोई देख के पढ़ना ही नहीं आता भाई, वो बेचारे अरबी मुश्किल से पढ़ते हैं ना हमारे लोग, ये हमारे नौजवान अहमद इधर साहब अमेरिकन वगैरह, वो मुसलमान है, शिया हैं, तो वो हमारे मुलाजिम वो किताब भी नहीं ला सकते ना। इनके पास तो बैकग्राउंड में 20-20 मौलवी बैठे हुए होते हैं ना, हवाले कोई किताबें खोल के इनको चले पकड़ाते हैं कि भाई वो यहाँ से नहीं नहीं, पढ़ो, वो यहाँ से पढ़ो। आजकल अहमद सर साहब मैं भी बात करूं। सारा पीडीएफ में मौजूद है ना। जी जी, अली माविया साहब, आप कुछ कहना चाह रहे थे? देखिए, ये जो कह रहे हैं ना कि 20 मौलवी बैठे हैं, मैं अकेला बैठा हूँ, अकेला। मैं आपको मोबाइल दिखाऊं, मैं अकेला बैठा हुआ हूँ, और ये कह रहे हैं कि 20 मौलवी होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अकेला काफी उनके लिए। और ये इनको लेके पता आए लग ना। गया है, जो मुनाजरा देखेगा ना सबा अरब वाला, वो समझ जाएगा कि कौन किस तरह बातें कर रहा है, कौन मौजू से फरार होकर है, कौन गया था अमीर मसूद की तरफ।
سارے گواہ ہیں، لیکن میں بات پرانی نہیں کرتا، اچھا میں آگے چلتا ہوں. اچھا، وہ تقریباً آپ کا مسئلہ علی معاویہ صاحب وہ حل ہونے کی طرف بڑھ رہا ہے. جی تو جی میری ان کا اصل تو نام خواہش یہ ہے فخر کہ میں نے بھی الزمان ہے بڑا بھائی. ان کا اصلی نام ان کے جو والدین نے رکھا نا اس سے پکاریں، یہ غلط ارے ہے. آپ چھوڑے نا، آپ نام سے کیوں یہ پڑے ہیں؟ سپاہی نام صاحبہ آپ میں دو جا بندے کے بات آپ کرتے ہو کیا؟ ایک سب کچھ علی جعلی، معاویہ آئے سب تو کچھ کیا ہے نقلی، آپ کو؟ نام بھی نقلی رکھا ادھر نقلی نام کے ساتھ ارے فخر بھائی الزمان. آپ تو خود نکلی ہیں، آپ تو شیعہ نہیں مانتے، آپ تو خود نکلی ہیں. آپ کو بھائی دوسرے اصلی کو نہیں نام تو مارے گا. اصلی ہے نا، چہرہ تو اصلی ہے. جی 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 آپ کا تو نام سب کچھ ہی اس میں نقلی کیا ہے. نام وہ یہ کیا ابھی سے لو بولے گا؟ یہ کوئی پلیز کارڈ ہے کیا ہے؟ بہرحال فخر اب بولے الزمان عمر صاحب، صاحب. فخر الزمان صاحب، جی اب جی یہ ہے کہ موقع بھی ہے، حل بھی ہے. آپ بھی ماشاءاللہ چائے بھی آپ نے پی لی ہے، اور جی جی جوس پی رہا ہے، علامہ صاحب جوس. نے بھی پی چکے ہوں گے. تو شروع کرتے ہیں. میرا خیال ہے میں نے دیکھیے آپ عمر کو صاحب، اچھا بات یہ ہے، میری بات میں چاہ رہا ہوں کہ اس پر میں الگ سے ٹائم رکھیں، الگ سے دن رکھیں، یعنی ہفتے کا دن نہ ہو جو ان کے پاس دوسرے کالر آتے ہوں. نہیں سر، اب مجھے اور میرے بھی پاس ابھی دیکھیں. اسکیجول میرا بڑا ٹائٹ ہے ابھی فی الحال. ابھی اچھا صرف ہفتے والے دن ہوتے ہیں میرے پاس. ہاں چلے اور ہفتے وہ کا دن بھی رکھیں گے، چھٹی دن ہے نا، اگلا سنڈے اتوار کو چھٹی ہوتی ہے آپ کی. کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہاں. ہفتے کا دن رکھیں گے، ٹھیک ہے. ہوں. لیکن بات یہ ہے کہ ابھی میں نہ اپنا لیپ ٹاپ لایا ہوں نہ کچھ، میں ایک دوست کے لیپ ٹاپ سے بات کر رہا ہوں آپ کے ساتھ، ٹھیک ہے، تاکہ صحیح. میرے دلائل اس میں رکھے ہوئے ہیں سارے. میں ایسا کرتے ہیں، اگلا ہفتے کا ٹائم رکھتے ہیں، 9:30 کا ٹائم پاکستانی رکھیں یا 10 کا ٹائم رکھیں آپ، کیونکہ ہماری نماز ہوتی ہے عشاء کی نماز 9 بجے ہوتی ہے، تو فارغ صحیح. ہوتے ہوتے 9:30 بج جاتے ہیں. ہمیں ٹائم رکھیں آپ، 2 گھنٹے رکھیں، 2.5 گھنٹے رکھیں. اور میرا دعویٰ آپ نے ان کو بتایا ہوگا یا نہیں بتایا ہوگا؟ نہیں مجھے نہیں تو میں معلوم آپ کا دعویٰ میں کیا ہے کرتا ابھی بھائی. ہوں. نہیں دعویٰ کیا ہے؟ اناؤنسمنٹ کریں، اناؤنس کرو ابھی. جی دعویٰ کیا میں ہے؟ میرا دعویٰ یہ ہے، آپ سن لیں جی سر. کہ میرا دعویٰ ہے کہ شیعہ عقیدہ امامت، شیعہ عقیدہ یعنی شیعہ اماموں کی امامت، یہ الفاظ نوٹ کریں، شیعہ اماموں کی امامت شیعہ اصولوں کے مطابق باطل ہے. ٹھیک ہے بھائی. شیعہ اماموں کی امامت شیعہ اصولوں کے مطابق باطل ہے. تو یہ میرا جی دعویٰ ہے، اور اس میں اور میں کون شیعہ سے اصول کس پیش اصول کروں کی گا. بات کر رہے ہیں آپ؟ شیعوں کے پاس ایک دو ایک اصول تو اصول نہیں نہیں نا. ہے، بہت سارے اصول ہیں جو آپ کی اصول امامت ہے نا، کہ امام میں یہ بات بھی ہو، چلیں. امام میں یہ بات بھی، امام میں یہ بات بھی ہو، وہ ٹھیک چلیں ہے. ٹھیک ہے بھائی. ٹھیک. تو یہ میرا دعویٰ ہے. اور پھر تو پھر دیکھیں اس یہاں پہ آپ کے مولوی صاحب آئے تھے نا، میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ کا دوست ہے وہ، بچپن سے دوست ہے آپ کا مولوی صفدر صاحب. جی ابو ان کے عبد ساتھ الصفدر ہماری صاحب، جب جی جی. گفتگو ہوئی تھی، وہ کہتے کہ شیعہ اہل بیت علیہ السلام کی توہین کرتے ہیں. تو ہم نے جب ان کو الزامی جواب دیا تھا نا، رونا شروع کیا تھا. اس نے کہا تھا کہ یہ موضوع سے باہر میں اگلا آپ کے جو الزامی جوابات ہیں آپ اس کو اگلے ہفتے کے لیے رکھ دیں. یہ طارق اعوان صاحب اس مناظرے میں وہ ماڈریٹر تھے، یہ شاہد ہیں. انہوں نے میں نے کہا یہ نہیں آئے گا، ابھی جائے گا تو نہیں آئے گا. تو انہوں نے کہا کہ نہیں جی میں آؤں گا، وعدہ ہے. اس دن سے وہ گیا ہے، بھاگ گیا، نہیں آیا. وہ آپ کا دوست ہے. پہلی بات یہ ہے کہ آپ ان کو ہمارا پیغام پہنچا دیں کہ بھائی وہ موضوع جس موضوع سے وہ بھاگ گئے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسلام آپ لوگوں کے مذہب میں ثابت نہیں ہوتا، وہ اس وقت سے بھاگے ہوئے ابھی تک واپس نہیں آ رہے. ٹھیک ہے نا. وہ کبھی کبھی چھوٹا سا کلپ اللہ آپ مجھ کے سے لیے کریں گے بناتے ہیں، اوبر. اللہ کے لیے بناتے ہیں، واپس نہیں آئے. ان کی طرف سے ہمیں پیغام ملا کہ بھائی آپ پہلے اپنے دلائل ہمیں دے دیں، آپ کے دلائل کیا ہے، پھر ہم اس کے توڑ لے کے آئیں گے نا. اس تو مناظرے سے پہلے توتا نہیں نا. اچھا پہلی بات یہ ہے کہ آپ ہمارا پیغام ان تک پہنچا دیجئے کہ آپ کیونکہ آپ کے دوست ہے اس کو بلا لیں کہ وہ مناظرہ اس پہ قرض ہے، وہ مفرور ہے ہمارے ہاتھوں سے، وہ ادھر آ جائے. دوسری بات یہ ہے کہ ہم آپ کو الزامی جواب جب دیں گے نا تو آپ کو رونے کا حق نہیں کہ پھر کہتے ہیں اس کو چھوڑ دو میں اگلے ہفتے اس کا جواب دے دوں گا. وہ آپ کو معاف نہیں کریں گے بھائی. ٹھیک ہے نا. کہ پھر ہم کھولیں گے بھائی، ادھر دیکھیں، میری طرف دیکھیں، میری طرف دیکھو. آپ کو دیکھ رہا ہوں. آپ جب ہمارے ائمہ علیہ السلام پہ شیعوں کے امامت پہ کریں گے نا تو پھر اپنے بھی سوچیں، اپنے خلفاء کے بالکل کرتوت بھی سوچیں نا. کہ ہم ادھر بالکل جب بالکل. کتاب کھولیں گے نا پھر رونا نہیں اور کوئی یہ مسئلہ بہانہ نہیں نہیں ہے. کرنا کہ میں اگلے ہفتے جواب دوں گا، اسی وقت جواب دینا ہوگا. ٹھیک ہے نا. دیکھیں بات یہ اب ہے یہ آئے گا بھی نہیں، الہی اب جو صاحب، میں نے بات یہ وارننگ ہے، دی ہے اگلے ہفتے نہیں آئے گا. ٹھیک ہے. دیکھیے الہی صاحب بات یہ ہے، میں یہ بھاگنے والا وارننگ بندہ جب نہیں دیا ہوں، نا ٹھیک ہے. فخر الزمان صاحب چلے گئے جی. نہیں مجھے مجھے بھاگنے مجھے والے سے یہ نہیں، لیکن سمجھ میری بات سن لیں، آپ لوگ خاموش ہو جائیں. فخر عمر صاحب فخر میں الزمان جواب دوں. صاحب ایک سیکنڈ مجھے ایک سیکنڈ میں جی سر مجھے جی یہ جی بولے سمجھ بولے. نہیں آتی کہ یہ کرتوت وغیرہ یا ان چیزوں کا یہ کیا ذکر ہو رہا ہے کہ جو بھی بات کہیں گے نا، جو بھی کہیں گے ہم الزامی جواب یہ جو بتائیں گے نا کہ شیعہ مذہب میں یہ ہے تو ہم ان کا بھی عقیدہ خلافت
اور ان کے خلفاء کے اسی کے مثال ہم بتائیں گے نا, ان کا آئینہ دکھائیں گے نا کہ بھائی کہ آپ کا عقیدہ خلافت کیا ہے. جب نہیں، مثلا جب کوئی مسلمان اور کرسچن کی ڈیبیٹ ہوتی ہے نا, اگر وہ قرآن پہ کوئی اعتراض کرتے ہیں تو مسلمان کیا قرآن کا بھی جواب دیں گے, اس کے ساتھ کہیں گے کہ آپ کے اپنے انجیل میں کیا لکھا ہے بھائی, انجیل میں تو فلاں اس کا جواب دے دو نا. اب یہ اپنی ادعا کا یہ توضیح تو نہیں دے رہا کہ میں نے ان سے پوچھا کہ کس اصول کی بات کر رہے ہیں. شیعوں کے پاس ایک دو اصول تو نہیں ہے نا, شیعوں کے پاس ہزاروں اصول ہیں, ہر مذہب میں اصول قواعد بہت سارے ہوتے ہیں. یہ توضیح تو نہیں دیں گے نا, وہ اس کو ایسے مبہم رکھیں گے کہ شیعوں کا عقیدہ امامت ان کے اپنے اصولوں کے خلاف ہے. ٹھیک ہے نا بھائی, ہاں جو بھی آپ کہیں گے نا, مضبوط ہے. ابھی بات سن لیں میری. ہاں دلائل آپ کے فخر الزمان صاحب, میرے خیال میں تو وہ جو میری جو مجھے سمجھ آیا کہ کوئی ایسے اصول ہیں جو شیعہ مذہب جن کی بنیاد پر ائمہ کو وہ معصومین ڈکلیئر کرتے ہیں یا مانتے ہیں, اور اسی کی بنیاد پر وہ امامت کو آگے چلاتے ہیں. تو یہ ان اصولوں کو جب ایڈریس کریں گے تو اس میں میرے خیال میں تو جو لکھا ہوگا وہ اتھینٹک بتائیں گے اصول کافی سے جتنے بھی مصادر ہیں. تو اسی طرح آپ بھی جو الزامی جواب تو دے سکتے ہیں کہ جی آپ کے اصول اس طرح ہیں, تو اصل تو انہوں نے آپ کے اصول کو توڑنا ہے نا. یہ ہمارے صاحب دیکھیں, جو اب میں تھوڑا بات کر لوں نا, پہلے تو میں تھوڑا وضاحت کر لوں. جو میرا دعویٰ ہے یہ کہہ رہے ہیں کہ توضیح نہیں کر رہے, ابھی توضیح کرتا ہوں میں. ٹھیک ہے, کیونکہ الحمدللہ میں الحمدللہ میدان والوں میں سے ہوں, میں بھاگنے والوں میں سے نہیں ہوں. جی اچھا دیکھیں, جو شیعہ کے اصول ہے نا, مثلا یہ کہتے ہیں کہ امام سب سے زیادہ عالم ہونا چاہیے, علم والا ہونا چاہیے, سب سے بڑھ کر علم والا ہونا چاہیے. ان کا اصول ہے. مثلا ان کا اصول ہے کہ امام سب سے زیادہ بہادر شجاع ہونا چاہیے. یہ ان کا اصول ہے. ٹھیک ہے, یہ ان کا اصول ہے کہ امام دین کا محافظ ہے, دین نافذ کرنے والا ہے. یہ ائمہ کے اصول ہیں. ٹھیک ہے, امام معصوم ہوتا ہے, یہ ان کے اصول ہیں. ٹھیک ہے, اب سمجھ گئے آپ, یہ ان کے اصول ہیں. تو ان اصولوں کے میں رد کروں گا کہ ان اصولوں پر, ان صفات پر ان کے ائمہ نہیں اترتے, اسی لیے ان کی امامت باطل ہے. سمجھ گئے آپ؟ ٹھیک ہے بھائی, دیکھیں سمجھ گیا دیکھیں آپ جو بھی کہیں گے نا شیخ صاحب, فخر الزمان صاحب, آپ جو بھی کہیں گے نا, آپ یہ بات یاد رکھیے کہ ہمیں الزامی جواب دینے کا حق حاصل ہے. ٹھیک ہے نا, اسی پہ آ رہا ہوں میں. رو نہیں سکتے صفدر کی طرح ہمارے ساتھ چالاکی کر کے کہ بھائی الزامی جواب نہیں دے سکتے, اگلے ہفتے میں الزامی جواب پہ الگ مناظرہ کریں گے. ٹھیک ہے نا, اسی پہ آ رہا ہوں میں. آپ الزامی جواب دیں, لیکن سب سے پہلے میرے حوالے کا جواب دیں گے, میری دلیل کا آپ توڑ کریں گے, پھر الزامی جواب دیں گے. نہیں, میری مرضی, وہ میری مرضی پر ہے. جس ترتیب کا جواب کس ترتیب سے دیں گے وہ میری مرضی ہے. میں اعتراض آپ پہ قائم رہے گا کہ جواب نہیں دیا سلیم معاویہ کا, اور الزامی بھیجے جائے, الزام بھیجے جائے. دیکھیں ترتیب جواب دیکھیں, ترتیب میرا کام ہے, جواب دینا میرا کام ہے کہ میں پہلے الزامی دے دوں یا پہلے تحلیلی جواب دے دوں. ٹھیک ہے نا, وہ میرا کام ہے. وہ اگر ہم نوٹ کر لیں گے نا, نوٹ کر لیں گے. ہمارے صاحب بالکل, آپ کو ہم بنائیں گے ماڈریٹر. میں آپ کو اس لیے بیچ میں لایا ہوں کہ آپ پر اعتماد میں کر سکتا ہوں. ٹھیک ہے, کہ آپ چلیں بھائی, اب جو ہے نا اب سیٹل ہو گیا. اب کوئی بات, اب دوسروں کا ٹائم نہ لینا اس مسئلے پر, اب سے یہ مسئلہ سیٹل ہے. ٹائم پر سیٹ کریں گے نا آپ باہمی تفاہم سے, آپ جو ہے کاظم بھائی سے بیک گراؤنڈ میں ٹائم سیٹ کر لیں, کب پھر کریں گے. ٹھیک ہے نا بھائی, ٹھیک ہے. ہاں, پھر ہمیں بھی موضوع دیں گے معاویہ صاحب. اناؤنس کریں نا کہ اگلے ہمارا ایک شرط ہے بھائی, ہمارا ایک شرط ہے, ہمیں بھی ایک موضوع دیکھیں. ہر دفعہ یہ آتا ہے نا موضوع یہ انتخاب کرتے ہیں, اس دفعہ موضوع ہم انتخاب کرتے ہیں. اگلے دفعہ رضائے کبیر, رضائے کبیر. ٹھیک ہے, پھر اس پہ ہم توضیح لیں گے آپ سے کہ اس میں آپ کا توضیح کیا ہے, آپ ادعا کیا ہے. بس یہی ہے کہ رضائے کبیر کیا چیز ہے. جو شخص جو آپ کے نزدیک ابھی علماء اس کے فتوے کیا دیتے ہیں, جن لوگوں نے فتوے دیے ہیں وہ شریعت کے مطابق ہیں, قرآن کے مطابق ہے, یا قرآن کے خلاف ہے, یا اس میں عفت کا لحاظ ہے یا نہیں. صحیح ہے, بھاگنا نہیں آپ کا جو اصول ہے نا کہ الزامی حوالجات, پھر میں وہ دوں گا. بالکل الزامی جواب دینا, رضائے کبیر پہ آپ الزامی جواب دینا بھائی, موضوع سے باہر نہیں, موضوع سے باہر نہیں, موضوع کے دائرے میں. ہاں جی صحیح ہے. آپ فتوا لگانا, جو فتوا ہم پہ لگاتے ہیں نا وہ فتوا ہم پہ لگانا. ہاں بالکل, شیعوں میں رضائے کبیر ہے نہیں, یاد رکھنا, شیعوں میں رضائے کبیر ہے نہیں. وہ میں دکھاؤں گا انشاءاللہ.
میں دکھاؤں گا میں علی ماویہ ہوں میں علی ماویہ اب وہ نام ہی جعلی ہے سب کو پتہ ہے نام ہی جعلی ہے بھائی نقلی نام بھی نقلی دلائل بھی نقلی سب کچھ نقلی اصلی کو اگلے ہفتے ایکسپٹ ہو گیا نہیں اگلے ہفتے نہیں ہے بھائی اگلے ہفتے نہیں اگلے ہفتہ میں نے کاظم بھائی کو پہلے سے بتا دیا تھا کہ ہو سکتا ہے اگلے ہفتہ میرا پروگرام نہ ہو ٹھیک ہے نا تو اس کے اور دن میں آپ کسی ہو جائے گا نا آپ کاظم سے بیک گراؤنڈ کاظم صاحب کے ساتھ بیک گراؤنڈ میں آپ طے کر لینا ٹھیک ہے نا بھائی ٹھیک ہے قاسم سے میں آپ تیاری کر لو ابھی آپ تیاری کر لو ٹھیک ہے نا بھائی تیاری کر لی انہوں نے تیاری کی ہوئی ٹھیک ہے کیا تیاری کی ہوئی ہے لیپ ٹاپ ہی نہیں لائے بھائی وہ مناظر کرنے آئے نہیں ہیں مناظر کرنے آئے ہوتے ہیں تو لیپ ٹاپ لے کے آتے ہیں نا آج شرائط پہ کہہ رہے ہیں جی بات کریں گے بس یہ ہو گیا کہ بیچ میں نہیں بولیں گے مجھے پورا وقت ہوگا مجھے پورے وقت میں میرے بیچ میں صحیح ہے بھائی صحیح ہے ٹھیک ہے صحیح ٹھیک ہے امان صاحب یہ ذمہ داری آپ کی ہے امان صاحب شرائط پہ پابند کرنا ان کو اور صحیح ہے انشاءاللہ اس کے بعد شرط ہے ہماری کہ آئیں گے اصلی نام کے ساتھ بھائی یہ جعلی نام پلیز چھوڑ دیں بھائی ٹھیک ہے نا یہ اداکار لوگ رکھتا ہے نا وہ یوسف خان تھا نام اس نے دلیپ کمار رکھا تھا نا وہ اداکاری پیسوں کے چکر میں دلیپ کمار آپ بھی اداکار ہیں اور بھائی آپ کوئی ایکٹر ہیں نام جعلی رکھا ہے آپ سے بھی کم ہو گئے نام ہی جعلی بھائی شرم کرو یار اسلام قرآن کی اکثریت کی بات کرتا ہے اور پھر خود جھوٹی نام لے کے آیا ہوا ہے آپ کو تو خوش ہونا چاہیے نا حضرت بس شرط یہ ہے کہ بھائی اصلی جو والدین نے آپ کو نام رکھا ہے نا وہی نام وہ بھی مسلمانوں والی نام ہے فخر الزمان ٹھیک ہے نا اس نام کے ساتھ آنا اگر ان کو نہیں اہل بیت علیہ السلام میں معاویہ ہے نہیں معاویہ سے دشمنی بن عبداللہ بن جعفر وغیرہ وغیرہ وہ اہل بیت علیہ السلام والے معاویہ نام نہیں رکھتے وہ تقیہ میں رکھے ہوئے ہوں گے جان بچانے کے لیے کیونکہ ان کے زمانے میں اشیوں کے قتل ہوتے تھے چلے بھائی صحیح ہے کاظم ایوان صاحب فخر الزمان صاحب تھینک یو سر جوم جاؤ پرواز کرو کیوں فخر سے سر اٹھا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں انتخاب کیا صراط حق پر صرف تم ہی صراط ایمان پر صرف کیا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں انتخاب کیا صراط حق پر صرف تم ہی صراط ایمان پر صرف